तड़प रहे हैं जाने के लिए। कोई जा रहा है कशा कशा रवानगी है और कोई देखकर रो रहा है, अर्ज गुजार रहा है कि सुबह तैबा जाने वालों मुझे छोड़ कर न जाना, मेरी आंख को दिखा दो शहीदी का आस्ताना। और कसम खुदा की मदीना जिन्होंने देखा है मैं ढूंढ लूंगा वो आंखें हजार आंखों में। उन्हीं आंखों में एक आंख है जिसका नाम अब्दुल रहमान जामी है और उस आशिक की आंख मदीने की जियारत के लिए तड़प रही है, मचल रही है। काफिला मदीना पाक की तरफ रवा दवा। जैसे ही मदीने की हदूद आई, काफिले ने एक जगह पड़ाव किया, ठहरा, आराम किया। जो गवर्नर था इमाम सरदार जिसकी क़यादत में काफिले मदीने जाया करते हैं, उसे मेरे हुजूर की ज़ियारत हुई। मेरे करीम ने फरमाया काफिले के अमीर, मेरी बारगाह में काफिला आ रहा है, सारे काफिले को इजाजत है सिवाय उसके के जिसका नाम अब्दुल रहमान जामी है, वो मेरी बारगाह में ना आए। अमीर उठा, मदीने की हदूद पार की, उसे काफिला नजर आया, उसे रोका, कहा तुम्हें जामी कौन है? हजरत अब्दुल रहमान ने हाथ खड़ा किया, कहा मैं जामी हूँ। कहा तू मदीना पाक नहीं जा सकता, काफिले से बाहर निकल। अब ये कफियत हो तो उस बेबस से पूछो फिर बेबसी क्या? रोती हुई आंखें, सिसकती हुई आंखें, ये सरवरी है भला क्या? सिकंदरी क्या है? दरे नबी का गदा हूं, मुझे कमी क्या है? कहा कह दिया ना तू नहीं जा सकता। दूसरा दिन हुआ, काफिला फिर चला। जामी की निगाह बकरी के एक रेवड़ पे पड़ी। पहले उस रेवड़ में दाखिल हुआ, फिर झुका, कभी घुटनों के बल, कभी हाथों के बल। जैसे बकरियां चलती हैं वैसे साथ साथ चलना शुरू कर दिया। ये भी आशिक की एक तोड़ है। ये सुना होगा आपने, मेरा रंग भी नहीं, मेरा रूप भी नहीं, मेरा इश्क भी रूमी वर्गा नहीं, मेरी जामी वर्गी टोर भी नहीं, मैं कसम खुदा दी खाना हाँ कि मेरे सोहने जया कोई होर भी नहीं, मेरे सोहने जया मेरा रंग भी नहीं, मेरा रूप भी नहीं, मेरा इश्क भी रूमी वर्गा नहीं, मेरी जामी वर्गी टोर भी नहीं, मैं कसम खुदा दी खाना हा कि मेरे सोहने जया कोई और भी नहीं। मेरे हुजूर ने कहा मेरा आशिक फिर आ रहा है। जामी इस अंदाज में आ रहा है। गवर्नर पहुंचा, बकरियों के रेवड़ से जामी को निकाला। जामी ने अपने साथ वाले से कहा ये काफिले का अमीर मुझे मदीना पाक लेके नहीं जाना चाहता, तू अपने सामान में छुपा के ले जा। सामान पे रखा, सामान में छुपाया, सर पे रखा संदूक। काफिला फिर मदीना पाक की तरफ रवा दवा। तीसरी दफा गवर्नर को फिर मेरे हुजूर की जियारत हुई। मेरे हुजूर ने फरमाया मेरा आशिक फिर आ रहा है और इस अंदाज में आ रहा है। गवर्नर पूछा, काफिले की तलाशी ली, सामान से निकाला, जामी को पकड़ा, कैद खाने में बंद कर दिया। जामी ने रोना शुरू कर दिया। गवर्नर ने कहा मैंने कहा था ना कि तू मदीने नहीं जा सकता, काफिले से बाहर आ जा। अब जामी को पता चल गया मैं मदीने नहीं जा सकता, रोना शुरू कर दिया, आंसू बहाने शुरू कर दिए। अब रोते रोते रात हो गई, सुबह तहज्जुद का वक्त हुआ। जामी ने झुकी हुई निगाहों को उठा के कहा कि ए हवा, ए ठंडी हवा, चलो जामी तो नहीं जा सकता, तू तो जा सकती है ना, मेरा पैगाम हुजूर की बारगाह में देना और कहना आका जामी तड़प रहा है। अब जामी ने जो हवा को कहा, जो सहरा को कहा, वो सारे कहिए। बारगाह मकबूल में, बारगाह रिसालत में ये मकबूल कलाम है। सारे मिलके जामी कहता है नसीमा जानिबे बतहा गुजर गुल, नसीमा जानिबे बतहा गुजर गुल। मैं आपको हुजूर की नात का वास्ता देता हूँ। नसीम सुबह की ठंडी हवा को कहते हैं। जामी कहता है ए सुबह की ठंडी हवा, आका के कदमों में जाना और कहना आका जामी तड़प रहा है, जामी तड़प रहा है, जामी मचल रहा है, जामी रो रहा है, जामी सहरा में खड़ा है, रो रहा है, आंसू बहा रहा है। कहा नसीमा जानिबे बतहा गुजर गुल, नसीमा जानिबे बतहा गुजर गुल। कि ए सुबह की ठंडी हवा, मेरा पैगाम आका के कदमों में देना और कहना से अखबालम मोहम्मद रा खबर गुल, मेरा हाल हुजूर नू सुनाई और आखी के बाबरी जान मुश्ताकन तराजा, बाबरी जान मुश्ताकन तराजा, फिदाए मेरी जान मदीने ले जा,
تے حضور دے گنبد تو نچھاور کر دے، قربان کر دے۔ ادھر جامی رو رہا ہے، ادھر قافلہ مدینے پہنچا، قافلے کا امیر آقا کے قدموں میں ہاتھ جوڑ کے عرض کرتا ہے، لجپال آقا، غریب نواز، میں نے زندگی میں کبھی ایسی کفیت نہیں دیکھی، حضور بتائیے تو صحیح وہ جو جامی تھا اس کا قصور کیا تھا، اسے قافلے سے کیوں نکالا گیا؟ زہری صاحب کہتے ہیں کہ بھی چھوڑے دے میں صدمے روز جھلا یا رسول اللہ، ایک دفعہ ہاتھ لہرائیے، کوئی ہاتھ نیچے نہ رہے، حضور کی نعت کا واسطہ دعا دیتا ہوں مولا جو عبد الرحمن جامی کے کلام پہ میرے ساتھ شامل ہو اتنی دیر تک موت نہ آئے جب تک مدینے کی مہر نہ لگ جائے۔ ہاتھ اٹھائیے اور کہیے یا رسول اللہ، بلند آواز سے کہیے یا رسول اللہ، یا رسول اللہ۔ زہری صاحب کہتے ہیں کہ چھوڑے دے میں صدمے روز جھلا یا رسول اللہ، کرا دن رات میں تیریاں گلا یا رسول اللہ، اور ہوائے وقت دیے لے جا مدینے یتھرو میرے، ہوائے وقت دیے، قبلہ آپ کی آنکھوں میں آنسوؤں کو سلام، ہوائے وقت دیے لے جا مدینے یتھرو میرے، آپ کی آنسوؤں کو سلام، ہوائے وقت دیے لے جا مدینے یتھرو میرے، تے آنکھی اور کی میں نظر کھلا یا رسول اللہ۔ نظارہ ہے مدینے کی گلی میں، ایک کیف سہانا ہے مدینے کی گلی میں، ابو بکر کی صداقت ہے مدینے کی گلی میں، فاروق اعظم کی عدالت ہے مدینے کی گلی میں، فاروق اعظم کی عدالت ہے مدینے کی گلی میں، عثمان کی سخاوت ہے مدینے کی گلی میں، علی کی شجاعت ہے مدینے کی گلی میں، حسن کی ریاست ہے مدینے کی گلی میں، ہر عاشق کی کتار ہے مدینے کی گلی میں، گزر ہو جائے میرا بھی اگر طیبہ کی گلیوں میں تو ساری زندگی بسر کر دوں میں طیبہ کی گلیوں میں، درود ان پر کہ سلام ان پر، سلام ان پر کہ درود ان پر، وظیفہ ہو یہی شام و سحر بس طیبہ کی گلیوں میں۔ کہا حضور بتائیے جامی کو کیوں روکا گیا، اسے بار بار قافلے سے کیوں نکالا گیا؟ آخری جملے میرے حضور نے فرمایا، اے گورنر تیری اتنی مجال کہ تو نے میرے عاشق کو قید میں رکھا ہوا ہے، جب پہلے میرے عاشق کو رہا کر۔ آقا معاملہ سمجھ میں نہیں آیا، آپ نے حکم فرمایا جامی کو قافلے سے نکال دو، کہا قافلے سے باہر نکالنے کو کہا ہے نا، قید کرنے کو تو نہیں کہا، میرے عاشق کو رہا کرو، وہ میری بارگاہ میں آ رہا ہے۔ ایک نعت لکھی ہے اس کو محبت میں ڈوب کر، اگر وہ نعت لے کر میرے روزے پہ آ جاتا، میرے قدموں میں آ جاتا، گنبد خضرا کے سائے میں کھڑے ہو کے جو نعت لکھی تھی وہ مجھے سنا دیتا، تو محبت کا تقاضا یہ تھا کہ مجھ محمد کو اپنے گنبد سے باہر نکل کے جامی کا استقبال کرنا، جامی کا استقبال کرنا پڑتا، سارے راز فحاش ہو جاتے۔ اور جامی نے پھر صحرا میں کھڑے ہو کے کہا کہ بابری جان مشتاق تراجا فدائے روز آئے خیر البشر کن، اور مشرف گرچ شد جامی سے لطفش خدایا ای کرم بارے جگر کن۔ آقا جیسے پہلے جامی پہ کرم کیا تھا نا، ایسا کرم پھر ہو جائے، آقا ایسا کرم پھر ہو جائے، ایسا کرم پھر ہو جائے۔ نسیمہ جانب بتہا گزر کن، ضیا اقبالم محمد راہ خبر کن، ضیا اقبالم محمد راہ خبر کن۔ اور آپ کے حکم پہ وہی بات پنچتن پاک کی ثنا کرتا ہوں، سانسوں کا حق ہے ادا کرتا ہوں، پردہ اوڑھ کر جب بیٹیاں گھر سے نکلتی ہے میں سیدہ زہرا تیرا شکریہ ادا، ردائیں اوڑھ کر جب بیٹیاں گھر سے نکلتی ہے میں سیدہ زہرا تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ حیا کے ماتھے کا تاج زہرا، حیا کے ماتھے کا تاج زہرا، وفا پرستی کی لاج زہرا، مقام میں خون حسین یہ ہے کرے گی جنت پہ راج زہرا، کسی کی بیٹی کو نہ ملا ہے، ملا ہے تجھ کو جو تاج زہرا۔ ہاتھ اٹھا کے میرا جملہ ضائع نہ کرنا کہ زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے، زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے، سیدہ زہرا کے ٹکڑوں پہ پڑنے والوں، زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے وہ تیرے گھر کا
اناج زہرا زمان بھر میں جو بٹ رہا ہے، کیونکہ رزق دیتے ہیں، مال دیتے ہیں، حسرت دل نکال دیتے ہیں، آئے مشکل کو ٹال دیتے ہیں، میں کسی غیر سے کیوں مانگوں، مجھے تو زہرا کے لال دیتے ہیں۔ رزق دیتے ہیں، مال دیتے ہیں، حسرت دل نکال دیتے ہیں، رزق دیتے ہیں، مال دیتے ہیں، ہاں رزق دیتے ہیں، مال دیتے ہیں، حسرت دل نکال دیتے ہیں، میں کسی غیر سے کیوں مانگوں، مجھے تو زہرا کے لال دیتے ہیں۔ رزق دیتے ہیں، مال دیتے ہیں، حسرت دل نکال دیتے ہیں، میں کسی غیر سے ارے کیوں مانگوں، مجھے تو زہرا کے لال دیتے ہیں۔ زمان بھر میں جو بٹ رہا ہے وہ تیرے گھر کا اناج زہرا، جو تیرے شوہر سے بغض رکھے، جو تیرے شوہر سے بغض رکھے، زمان بھر میں جو بٹ رہا ہے، زمان بھر میں جو بٹ رہا ہے وہ تیرے گھر کا اناج زہرا، زمان بھر میں جو بٹ رہا ہے اناج زہرا، اور جو تیرے شوہر سے بغض رکھے مریض ہے وہ لا علاج زہرا۔ آئیے دوستان عزیز، میں دعوت نہ دے رہا ہوں میرے وطن عزیز، پاکستان کی عظیم حسین نامور ثنا خان سید آل رسول، اللہ کریم نے اس شہزادے کو بڑی عزتوں سے نوازا، بڑی شہرتوں سے نوازا۔ سب سے بڑی بات حضور کی نعت کا صدقہ 2 عمرے کے ٹکٹ میرے آقا نے عطا فرمایا۔ یہ بہت بڑا اعزاز ہے۔ کہتے ہیں لوگ مجھ کو ثنا خان مصطفیٰ، اور یہ عمر بھر سرکار کی ہم گفتگو کرتے رہے، دل کو ان کی گفتگو سے مشکبو کرتے رہے، رات بھر مدح سرائی تھی وہاں محبوب کی، رات بھر ہم لوگ اشکوں سے وضو کرتے رہے، اور یہ میرے لیے ثنا خانوں کے لیے کہ ہم کہاں عزت کے قابل تھے، مگر بستی کے لوگ ایک نعت سرکار کے صدقے میری آبرو کرتے رہے۔ حضور